بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، موجودہ دور کا سب سے بڑا فتنہ سوشل میڈیا ہے، جو آج کے انسان کو وہ کچھ دکھا رہا ہے جس کا کچھ سال قبل تک تصور کرنا بھی محال تھا۔ اور اگر شعور کی آنکھ سے دیکھا جائے تو یہ میڈیا اپنی ذات میں اچھا یا برا نہیں ہے، بلکہ اس کی اچھائی اور برائی مستعمل پہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ اس کو یوز کرنے والا، اس کو استعمال کرنے والا کس مقصد کے لیے استعمال کر رہا ہے اور کیسے استعمال کر رہا ہے۔ اور اس بات میں بھی کوئی شک نہیں کہ آج کے ترقی یافتہ اور تیز ترین دور میں میڈیا کی اشد ضرورت ہے کہ جس کے ذریعے معاشرے کی اصلاح کرنا آسان سے آسان تر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ لیکن جہاں ایک مسلح اور مبلغ اور ایک اسلامک سکالر اپنی تحقیق پیش کر رہا ہے اور غلبہ اسلام کے لیے دن رات محنت شاقہ کر رہا ہے، وہاں اس کی للہیت سے بھرپور تبلیغی کاوشوں کو اور اس کے اصلاحی اور نظریاتی و اعتقادی بیانات میں خیانت کر کے کچھ شرپسند عناصر اپنے مضموم مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اسی سوشل میڈیا کو یوز کر کے بھولی بھالی عوام کو اسلام کی اصل صورت سے متنفر کر رہے ہیں۔ ایسے ہی سوشل میڈیا پہ مصطفی آواز کے نام سے ایک آئی ڈی، جس پر ایک ویڈیو دیکھنے کو ملی جس کا سیاق و سباق کاٹ کے اپلوڈ کیا گیا، جو کہ تقریباً 48 سیکنڈ پہ مشتمل تھی۔ اب یہاں لفظ ہے، یہ ہے وہ عزت و ذلت، فَإِنَّا كُنَّا أَذَلَّ قَوْمٍ فَعَزَّنَ اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ، ہم تھے ذلیل لوگ اور ہمیں اللہ نے عزت دی اسلام کے ذریعے سے۔ اِنَّا كُنَّا أَذَلَّ قَوْمٍ، صرف ذلیل ہی نہیں، سپرلیٹو ڈگری، اس میں تفضیل، اَذَل، اَذَل کا لفظ بولا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور جس ویڈیو کا ٹائٹل کچھ یوں دیا گیا کہ معاذ اللہ، ڈاکٹر جلالی نے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں بدترین گستاخی کر دی، العیاذ باللہ۔ تو ناظرین کرام، سب سے پہلے تو آپ وہ ویڈیو کے جس کا سیاق و سباق کاٹ کے اس کے ایڈمن نے اس کو اپلوڈ کیا، آپ اس کو مکمل سماعت فرما لیجئے۔ تو خلاصہ میں اس میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ باقاعدہ حدیث میں ذکر ہے کہ کس کی عزت، کس کی قلت، کس کی کثرت۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے ان دونوں الفاظ کا استعمال کیا۔ یہ مستدرک للحاکم کے اندر یہ 214 نمبر حدیث ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ یروشلم کی طرف جا رہے تھے اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ امیر المومنین، یہ آپ جوتے پہن لیں، کہیں تمہیں یہ یروشلم والے لوگ دیکھ نہ لیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ تم جوتے پہن لو۔ تو آپ نے فرمایا، اگر ابو عبیدہ تیرے علاوہ کوئی یہ بات مجھے کہتا تو میں جعلتہ نکالا لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں مار مار کے اس کو نشان عبرت بنا دیتا، لیکن چونکہ تم بہت سے امتحانات پاس کیے ہوئے ہو تو تمہارے لیے یہ گنجائش میں سمجھتا ہوں کہ میں تمہیں کوئی سزا نہ دوں، لیکن آگے احتیاط کرنا۔ اب یہاں لفظ ہیں، یہ ہے وہ عزت و ذلت، فَإِنَّا كُنَّا أَذَلَّ قَوْمٍ فَعَزَّنَ اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ، ہم تھے ذلیل لوگ اور ہمیں اللہ نے عزت دی اسلام کے ذریعے سے۔ اِنَّا كُنَّا أَذَلَّ قَوْمٍ، صرف ذلیل ہی نہیں، سپرلیٹو ڈگری، اس میں تفضیل، اَذَل، ازل کا لفظ بولا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اپنے لیے، اپنے جیسے، یعنی جو لوگ کفر سے اسلام میں آئے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے جیسے سے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہاں یعنی کروڑ میں سے 1% بھی خیال ذات رسول علیہ السلام کی طرف نہیں جائے گا اگر بندہ مومن ہے تو، کہ حضرت عمر کیا بات کر رہے ہیں۔ اِنَّا كُنَّا أَذَلَّ قَوْمٍ، ہم تھے ازل قوم، ذلیل، معنی اس ذلیل کا بھی آگے ہم سمجھائیں گے کہ کیا ہے، لیکن حضرت عمر اپنے لیے کہہ رہے ہیں، اِنَّا كُنَّا أَذَلَّ قَوْمٍ، ہم تھے ذلت والے، ہم تھے ازل، تو کیا ہوا، فَأَعَزَّنَ اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ، رب نے ہمیں مسلمان بنا کے ہمیں عزتیں عطا فرما دی ہیں، اللہ نے ہمیں عزتیں دی ہیں۔
تو یہ ہے عزت باد ذلت پہ لاکھوں سلام، یعنی یہ کوئی ایک بندہ نہیں، یہ ہزاروں اس وقت اور پھر قیامت تک جو کوئی مذہب دوسرا چھوڑ کے اسلام میں آ رہے ہیں، یہ جو انقلاب ہے کہ جو ذرے کو آفتاب بناتا ہے اور کانٹے کو گلاب بنا دیتا ہے، عزت باد ذلت پہ لاکھوں سلام۔ اب بالآخر یہ عزت والے جو ہیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم، ان کا کردار لوٹ کے سرکار کی طرف جائے گا، چونکہ سرکار نے دعوت دی ہے تو یہ ذلت سے نکل کے عزت میں آئے ہیں، تو اس بنیاد پر یعنی انتہا جا کے اسی سلام میں سرکار کے کمال کا ہوگا کہ رب ذوالجلال نے آپ کو یہ شان دی، الف لام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، کہ آپ لوگوں کو ظلمات سے نکالیں اور نور دیں۔ اب آپ کا وصف تو ہے نور دینا، اور وہ عزت پانے والے جب عزت پائیں گے تو پھر وہ عزت سرکار نے انہیں دی ہے ان کی ذلت کے بعد، جو پہلے وہ ظلمت میں تھے جو قرآن کہہ رہا ہے، تو پھر انہیں بہر نکالا ہے، انہیں عزت ملی ہے اس لحاظ سے کہ وہ ظلمت سے نکل رہے ہیں، اور سرکار کی یہ عزت ہے کہ آپ انہیں ظلمت سے نکال رہے ہیں۔ تو اس بنیاد پر یعنی رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی بڑائی کا بھی تذکرہ آ گیا، اور کسی لحاظ سے شان رسالت میں کوئی کمی کا تصور بھی نہیں ہو سکتا۔ لہذا یہ عزت باد ذلت کہ پہلے وہ لوگ ازل تھے، ذلیل تھے، اب اس کا معنی ہم پھر اس میں بھی معین کریں گے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بھی، لیکن یہ بات ہرگز یعنی لاکھ میں سے ایک کا کروڑواں حصہ بھی سرکار کے لحاظ سے نہیں ہے، یہ بات ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے لحاظ سے، اور ہر وہ کہ جو سرکار کی چمک سے ذرہ تھا تو آفتاب بن گیا، کانٹا تھا تو گلاب بن گیا۔ جی ناظرین کرام، آپ نے سماعت فرمایا، اصل میں حضرت کنز العلماء بحر العلوم معلم عصر حضرت مولانا مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی دامت برکاتہم القدسیہ چیئرمین تاریخ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صدی کے بہت بڑے فتنے کے رد میں، کہ جس نے سید اعلی حضرت امام علیہ سنت الشاہ امام احمد رضا خاں فاضل بریلوی قدوس سر العزیز کی ذات پر معاذ اللہ گستاخی رسول کا بہتان باندھا، اور سید اعلی حضرت امام علیہ سنت امام احمد رضا خاں فاضل بریلوی قدوس سر العزیز کے اس شعر کو اس نے موضوع باس بنایا کہ کثرت باد قلت پہ اکثر درود، عزت باد ذلت پہ لاکھوں سلام۔ اس پر اس نے اپنی من گھڑت تشریحات بٹھا کر معاذ اللہ سید اعلی حضرت امام علیہ سنت امام احمد رضا خاں فاضل بریلوی قدس حضب العزیز پہ گستاخی رسول کا معاذ اللہ بہتان باندھا، جس کے رد میں اور جس کی خیانت اور جہالت کا پردہ چاک کرتے ہوئے حضرت کنز العلماء حضور بحر العلوم دامت برکاتہم العالیہ نے تقریباً 2 گھنٹوں پر مشتمل ایک ڈیٹیل لیکچر ریکارڈ کروایا، اور جس میں اس فتنے کا رد کیا اور اس کی جہالت اور اس کی خیانت کا پردہ چاک کیا۔ تو لیکن اس مصطفی آواز کے ایڈمن نے اسی طرح کے جس طرح کے وہ فتنہ خیانت کرتا ہے، منافقت سے کام لیتا ہے، درو گوئی اور کس بیانی سے کام لیتے ہوئے معاذ اللہ الزام تراشی بوتان بازی کرتا ہے، اسی طرح اس کے ایڈمن نے بھی کردار ادا کیا۔ سب سے پہلے تو مجھے یقین ہے کہ اس مصطفی آواز کے ایڈمن کا ادارۃ المصطفیٰ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ماذ یہ نام استعمال کر رہا ہے۔ اگر بفرض محال اس کا ادارۃ المصطفیٰ کے ساتھ تعلق ہو، جس طرح کے اس نے مصطفی صاحب کی بھی اپلوڈنگ کی ہوئی ہے، ان کی پکچر وغیرہ یا ان کے بیانات وغیرہ اس نے اپلوڈ بھی کیے ہوئے ہیں اور ان کو شیئر بھی کیا ہوا ہے، تو پھر میں ادارۃ المصطفیٰ کے ذمہ داران سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ایسے شرپسند عناصر کو جو کہ آپ کے ادارے میں اگر ہیں تو ان کی تحقیق کی جائے اور ان کو منظر عام پر لایا جائے، اور اس جیسے شخص کو پکڑ کے حضرت کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ کے پاس لایا جائے اور اس سے علل اعلان توبہ کروائی جائے، اور پھر لوگوں کے سامنے اس بات کو واضح کیا جائے کہ اس طرح کے شر پسند عناصر کا ہمارے ادارے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ دین حق کے غلبہ کے لیے دن رات محنت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس کے ابلاغ و تبلیغ کے لیے
ہمیں محنت شاقہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔